من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تعالى في محكم تنزيله واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. محترم بزرگان دین, نوجوان ساتھیوں, اللہ رب العزت کا بے انتہا شکر و احسان ہے, اس کا فضل و کرم ہے جس اللہ رب العالمین نے مجھے اور آپ کو ماہ رمضان جیسا بابرکت رحمتوں والا مقدس مہینہ عطا کیا تھا. اور یہ مہینہ بہت ہی جلد ہم سے جدا ہونے کو ہے. اس موقع پر ہم اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین اس ماہ میں ہونے والی ہر عبادت کو اللہ قبول فرمائے. بعدہ لاکھوں کروڑوں انگن درود و سلام کا نزول ہو تمام انبیاء اکرام پر, خصوصاً میرے اور آپ کے آخری نبی اشرف الانبیاء محبوب کبریا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, جن کی تعلیمات پر چل کر ایک مسلمان دنیا اور آخرت کی کامیابی سمیٹ سکتا ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے روگردانی کر کے ایک آدمی دنیا میں بھی ذلیل ہو جائے گا اور آخرت میں بھی اللہ کی پکڑ سے وہ بچ نہیں پائے گا. اس مختصر سے حمد و صلات کے بعد محترم حضرات, قرآن مقدس کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی, آیت کریمہ کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا جس میں اللہ رب العالمین یہ بات بیان فرماتے ہیں, واعبد ربک حتی یأتیک الیقین, لوگو تم اللہ کی عبادت کرتے رہو, حتی یأتیک الیقین, یہاں تک کہ تمہیں موت نہ آ جائے, یعنی اپنی زندگی کے آخری دم تک, آخری سانس تک تمہیں اللہ کا ہو کر کے, اللہ کا بن کر کے جینا ہے, اللہ کی عبادت کرتے ہوئے زندگی گزارنا ہے. محترم حضرات, ایک مسلمان کی زندگی, ایک مومن کی زندگی ہمیشہ اللہ کی اطاعت اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمانی میں, اطاعت و فرما برداری میں گزرتی ہے. ایک مومن اپنی عبادت کے, اللہ کی اطاعت کے لیے چند ایام کو مخصوص نہیں کرتا ہے. اس کی زندگی کا ہر لمحہ, ہر گھڑی وہ جو بھی کام کرتا ہے اللہ کی رضا میں کرتا ہے, اللہ کی فرما برداری میں کرتا ہے. اس ماہ مبارک کو ہی دیکھ لیں, ہم کئی مرتبہ یہ بات سن چکے ہیں کہ اللہ رب العالمین یہ جو مہینہ رمضان کا جو ہمیں عطا کیا ہے, اور اس مہینے میں جو روزوں کو اللہ نے فرض کیا ہے, اللہ تعالیٰ کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے, اللہ ہماری عبادتوں کا محتاج نہیں ہے, اللہ ہماری نمازوں کا, ہمارے صدقات و خیرات کا محتاج نہیں ہے. روایتوں میں یہ بات آتی ہے کہ آسمانی دنیا پر ایک ایسی جگہ ہے جس گھر کا طواف اللہ کے فرشتے
کئی ہزاروں کی تعداد میں کرتے ہیں. جب ایک مرتبہ وہ اپنے طواف کو کمپلیٹ کر لیتے ہیں تو زندگی بھر مطلب قیامت تک ان کی باری نہیں آتی. تو آپ سوچ سکتے ہیں، اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جس گھر کا جو بیت المعمور جسے کہا جاتا ہے، اس گھر کا طواف اللہ کے فرشتے کر رہے ہیں، ایک مرتبہ جس فرشتے کی باری آ گئی، جس گھر کا وہ طواف کر لیا، قیامت کی صبح تک مطلب نیکسٹ اس کی باری نہیں آئے گی. فرشتوں کی تعداد اس قدر ہے کہ وہ کتنے ہیں اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن آپ اس بات سے اندازہ لگائیے کہ اللہ کی فرما برداری میں، اللہ کی اطاعت میں ایک بہت بڑی جماعت لگی ہوئی ہے. فرشتوں کے بارے میں اللہ فرماتا ہے قرآن کریم کے اندر، لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون. اللہ نے ان کو بنایا ہی ایسا ہے کہ لا یعصون اللہ ما امرهم، اللہ جس کام پر ان کو لگا دیا، جس ڈیوٹی پر ان کو لگا دیا، ایک سیکنڈ ایک لمحہ وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے. جن فرشتوں کو اللہ کی حمد کے لیے اللہ نے لگا دیا، ان کی زبان رکتی نہیں ہے، تھکتی نہیں ہے، ہمیشہ اللہ کی حمد، اللہ کی تعریف بیان کرنے میں کچھ فرشتے لگے ہوئے ہیں. جن فرشتوں کو جس کام پر اللہ نے لگایا ہے، خود اللہ یہ بات بیان کرتا ہے لا یعصون اللہ ما امرهم، جس کا اللہ نے ان کو حکم دیا ہے وہ رتی برابر، ذرہ برابر اس معاملے میں وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے. وہ ہم انسانوں کی طرح نہیں ہیں کہ ہم چند روز جب جذبے میں آئے، شوق میں آئے، جوش میں آئے، ہم نے اللہ کے گھر کا رخ کر لیا، نمازیں پڑھنا ہم نے شروع کر دی، تقوی کا اظہار ہم نے شروع کر دیا. جب ہمارا ایمان ذرا کمزور پڑ گیا، جب ہم دنیاوی کسی مشغلے میں ہم مشغول ہو گئے، پھر ہم اللہ کو بھلا بیٹھتے ہیں، اور ایسے بھلا دیتے ہیں گویا اللہ تعالیٰ کی کسی نعمت کا ہمیں احساس ہی نہیں ہے. لیکن فرشتوں کا معاملہ ایسا نہیں ہے. لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون. وہ اللہ کی ایک تو نافرمانی نہیں کرتے، سیکنڈ بات یہ ہے کہ جس کا حکم اللہ کی طرف سے ان کو ملا ہے، وہ برابر اس کو انجام دیتے رہتے ہیں. لیکن میرے بھائیوں، اللہ رب العالمین نے ہم انسانوں کو اچھائی اور برائی، یہ دونوں راستے بتائے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے انسان کے نفس میں جو خواہشات رکھے ہیں، جو جذبات رکھے ہیں، وہ فرشتوں میں نہیں ہیں. اللہ نے انسان کو بنا کر کے اچھائی برائی اس کے سامنے واضح کر دیا ہے. تو جو انسان اپنی برائیوں پر، اپنے خواہشات پر کنٹرول کرتا ہے اور اللہ کی اطاعت و فرما برداری والی زندگی گزارتا ہے، تو اللہ رب العالمین اس انسان کو، اس اللہ والے کو فرشتوں سے بھی بڑا مقام دیتا ہے. محترم حضرات، بتانا مقصود یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پہلی بات عبادتوں کا محتاج نہیں ہے. اللہ الصمد، اللہ اپنے بارے میں بیان کرتا ہے کہ اللہ کی ذات بے نیاز ہے، اسے کسی چیز کی ضرورت نہیں. لیکن اللہ تعالیٰ ہم انسانوں کو جس مقصد کے لیے بنایا ہے، جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، وہ اس کی اطاعت ہے، وہ اس کی فرما برداری ہے. جو مسلمان اللہ کی اطاعت و فرما برداری میں جیتا ہے، زندگی گزارتا ہے، اس کے لیے دنیا میں عزت ہے اور آخرت میں اللہ کی طرف سے جنت کا وعدہ ہے. تو یہ جو رمضان کا مہینہ، جس کا واحد مقصد ہم مسلمانوں کو بھوکا پیاسا رکھنا نہیں ہے، اللہ تعالی ہمیں ایک ٹائم کے لیے بھوکا رکھ کر کے، پیاسا رکھ کر کے، اللہ رب العالمین کو کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے. اللہ تعالی روزوں کا مقصد واضح طور پر یہ بیان کرتا ہے، لعلکم تتقون، تاکہ تمہارے اندر اللہ کا ڈر آ جائے، اللہ کا تقوی پرہیزگاری آ جائے. تو اس حوالے سے علماء یہ بات بیان کرتے ہیں کہ ماہ رمضان ایک طرح سے لوگوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے ایک مدرسہ ہے، ایک انسٹیٹیوٹ ہے، ایک تعلیم گاہ ہے، جہاں پر ایک مسلمان کی تربیت ہوتی ہے ہر اعتبار سے. لعلکم تتقون،
اس کی ایک چھوٹی سی مثال آپ دیکھ لیں کہ ماہ رمضان کے پورے مہینے میں اللہ کے حکم کی فرما برداری کرتے ہوئے سحری کے موقع پر، افطاری کے موقع پر جو آدمی اطاعت کا، فرما برداری کا جس طرح سے اظہار کرتا ہے، جیسے ہی ٹائم ختم ہوا آدمی روزہ افطار کر رہا ہے، جیسے ہی اذان شروع ہوئی آدمی اپنے سحری کو بند کر رہا ہے، کس کے حکم پر میرے بھائیو، کس کے کہنے پر؟ اللہ کی فرما برداری میں، یہ جانتے ہوئے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس طرح حکم دیا ہے، یہاں ہم اب اللہ کی نافرمانی نہیں کر سکتے۔ لعلکم تتقون، یہی وہ تقویٰ ہے، اللہ یہی تقویٰ پیدا کرنا چاہتا ہے ماہ رمضان سے، کہ اللہ کا حکم آنے پر، نبی کا فرمان آنے پر ایک مسلمان کی زندگی ایسی ہونی چاہیے کہ وہ اللہ کے لیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہر بری بات کو، ہر برے کام کو چھوڑ دے اور ہر اچھائی کو اپنا لے۔ رمضان کا یہ مہینہ میرے بھائیوں ختم ہونے کو ہے، ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہماری عبادتوں کو شرف قبولیت نوازے۔ ایام معدودات، اللہ فرماتا ہے کہ گنتی کے چند دن ہیں، اب اس پورے مہینے کے اندر یہ یوں سمجھیے، اس مدرسے سے ہر مسلمان کو اپنے نفس کا، اپنے آپ کا محاسبہ کرنا چاہیے کہ میں اس پورے مہینے میں نے کیا سیکھا، کیا ہے رزلٹ، کیا ہے نتیجہ، کیا ہے۔ ہر ایک آدمی اپنے آپ کا، اپنے نفس کا محاسبہ کرنا ضروری ہے۔ رمضان آتا ہے اور رمضان گزر جاتا ہے، ماہ رمضان کا مقصد اگر ہمارے سامنے صرف اتنا ہے کہ سحری کرو، افطاری کرو اور آخر دنوں میں شاپنگ کرو، عید کرو، ختم، میرے بھائیوں اگر ہماری نظروں میں یہ بات ہے، اگر ہم ایسا سوچتے ہیں، علماء نے یہ بات بیان کی ہے کہ مسلمانوں میں دو طرح کے لوگ ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو ماہ رمضان کی آمد سے پہلے، آنے سے پہلے، اس کے آنے کے منتظر رہتے ہیں، دل میں خواہش رہتی ہے کہ رمضان کا مہینہ جلد آئے، برکت و رحمت والا مہینہ ہمارے اوپر سایہ فگن ہو، منتظر رہتے ہیں، دل میں اشتیاق رہتا ہے، شوق رہتا ہے، رمضان کی آمد سے ان کے دلوں میں خوشی چھائی رہتی ہے۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو رمضان کے آنے سے دل میں تکلیف محسوس کرتے ہیں، مطلب رمضان کا مہینہ آ رہا، روزے رکھنا، گرمی بہت ہے، کاما بہت ہے، کیا کرنا، کہ پہلے ہی ٹینشن، پہلے ہی تکلیف دل میں۔ اسی طرح سے کچھ لوگ رمضان کا مہینہ جب گزرنے لگتا ہے تو جو ایمان والے، جو مومن ہوتے ہیں، جو رمضان کے حقیقی مقصد کو سمجھتے ہیں، اللہ کی رحمت کو سمجھتے ہیں، ان کے دلوں میں رمضان کے گزرنے سے تکلیف محسوس ہوتی ہے، وہ دکھ محسوس کرتے ہیں کہ اللہ کا یہ برکت والا، رحمتوں والا مہینہ ہم سے جدا ہو رہا ہے، یہ مہینہ جس میں اللہ تعالیٰ کے سرکش شیاطین، اللہ نے سرکش شیاطین کو جکڑ کر کے رکھ دیا اور ہر طرف برکتیں، ہر طرف رحمتیں، سکون و اطمینان کا یہ مہینہ، نیکیوں والا مہینہ، عبادتوں والا یہ مہینہ ہم سے جدا ہو رہا ہے، دل میں غم رہتا ہے، تکلیف ہوتی ہے۔ تو کچھ لوگ ایسا بھی سوچتے ہیں کہ رمضان چلے گیا، مطلب ان کے جانے سے، اس کے جانے سے ان کی ایک الگ پلاننگ ہوتی ہے، ایک الگ خوشی ہوتی ہے۔ میرے بھائیوں ہم ایسے بننا چاہیے، ہمارے دلوں میں اطاعت کا جو جذبہ ہے، فرما برداری کا جو جذبہ ہے، وہ صرف چند دنوں کے لیے نہیں، ایک ٹائم کے لیے نہیں، اصل میں ماہ رمضان سے جو چیز حاصل کرنی ہے وہ ہم کو حاصل کرنا چاہیے، اور رمضان کے بعد ہم کو کیا کرنا، کیا ہے، کیا مقصد کے تحت رمضان آیا تھا، ہم کو بعد میں کرنا کیا ہے۔ رمضان ابھی ختم ہی نہیں ہوا، رمضان کے آخری ایام ابھی باقی ہیں، ہماری عبادتوں کا شوق، ہمارے جذبے بالکل ٹھنڈے پڑ جاتے ہیں، لوگ رمضان کے ختم ہونے سے پہلے اللہ کی گھروں کو خیر آباد کر دیتے ہیں، تجارتوں میں مشغول ہیں، کاروبار میں مشغول ہیں، خریداری میں مشغول ہیں، اور جو کام اللہ کو راضی کرنے کے ہیں آدمی اس سے غافل ہے۔ میرے بھائیوں اللہ تعالیٰ یہی بات بیان فرماتا ہے، وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، اللہ کی عبادت کرو آخری دم تک۔ ہر مسلمان کو یہ جان لینا چاہیے کہ جو اللہ
ماہ رمضان میں ہے، جس رب کی عبادت ہم ماہ رمضان میں کرتے ہیں وہ اللہ سال کے 11 مہینوں میں بھی. ہم کو رمضانین بننا نہیں ہے، جس رب کی ہم عبادت کرتے ہیں وہ رب صرف ہمارے لیے رمضان کے حد تک نہیں ہے، سال کے 11 مہینے ہماری زندگی کے اختتام تک، ہماری موت تک، ہمارے مرنے کے بعد بھی وہ اس پوری کائنات کا خالق و مالک ہے. تو میرے بھائیوں، اگر ہم نے رمضان سے کچھ حاصل نہیں کیا، رمضان ہماری زندگیوں میں ایک نہیں، دو نہیں، چار پانچ آئے، بہت کچھ رمضان آئے، رمضان سے اگر ہماری زندگیوں میں کوئی بدلاؤ نہیں آیا، رمضان کے ختم ہونے کے بعد ہمارا طریقہ، ہمارا رویہ نافرمانیوں کا، بدعملیوں کا اگر ایسے ہی رہا، تو اللہ کے اس مبارک مہینے سے ہم نے کچھ بھی حاصل نہیں کیا. تو میرے بھائیوں، سب سے پہلا اور بنیادی، جو سب سے پہلی بنیادی چیز ہے، وہ تقوی کے لیے اللہ کی طہارت اور اس کی فرما برداری کے لیے. تقوی کا مطلب یہی ہے کہ آدمی اللہ کے حلال کردہ چیزوں کو، اس کے فرامین کو اپنائے، اور اللہ جن چیزوں سے روکا ہے اس سے رک جائے. اگر یہ جذبہ ہمارے اندر رمضان کے بعد نہیں آیا، میں جھوٹ بولتا تھا، میں دھوکہ دیتا تھا، میں فلاں چوری کرتا تھا، میں غلط کام کرتا تھا، ماہ رمضان میں نے اپنے آپ کو روک کے رکھا کہ نہیں، رمضان کا مہینہ، اس میں برا کام نہیں کرنا. اچھا، تو کیا غیر رمضان میں کر سکتا ہے آدمی؟ کیا اس کی اجازت ہے؟ کیا وہ گناہ بعد رمضان کم ہے؟ نہیں میرے بھائیو، رمضان کا جو مقصد ہے، اللہ تعالی ہمارے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا کرنا چاہتا ہے. رمضان کے بعد اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم قید تھے. لوگ یہ سمجھتے ہیں جیسے اللہ شیاطین کو قید کر کے آزاد کر دیتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ ہم لوگ قید تھے، رمضان کے بعد ہم آزاد ہو گئے. آزادی کس سے؟ مسجدوں سے آزادی، قیام اللیل سے آزادی، نمازوں سے آزادی، صدقات و خیرات سے آزادی، سچائی سے آزادی. آدمی یہ سمجھتا ہے کہ رمضان ختم ہوتے ہی ہمارے لیے سارے گناہ، سارے غلط کام ہمارے لیے اب بالکل چھوٹ ہے، ہم آزاد ہو چکے ہیں، ہم کیا بھی کر سکتے ہیں. اللہ رحم فرمائے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جیسے ہی پورا رمضان ختم ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آخری دن عید کی جو رات ہے، اسلاف کے بارے میں یہ بات آتی ہے کہ وہ اس رات بھی کثرت سے اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے. ابھی پورا رمضان جاتا نہیں ہے، ہمارے اللہ کے گھر، مسجدیں بالکل خالی خالی نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں. میرے بھائیو، رمضان سے ہم نے یہ سیکھا کہ نمازوں کی پابندی کس طرح ہوتی ہے، نمازوں کا اہتمام کس طرح ہوتا ہے. ایک آدمی نماز چھوڑ کر کے روزے کی حالت میں جتنا ڈرتا ہے، اللہ کا خوف کھاتا ہے، اگر کسی وجہ سے مجبوری سے نماز چھوڑ بھی دیا، تو یاد آنے پر، وقت ملنے پر پہلے مسجد آ کر کے وہ اپنی نماز کو پورا کرتا ہے. اسے احساس ہے کہ رمضان کے اس مبارک مہینے میں روزے کی حالت میں اگر میری سے نماز چھوٹ گئی، یہ بہت بڑا گناہ ہوگا، یہ بہت بڑا پاپ ہوگا. یہ جذبہ، یہ خیال سال کے 11 مہینے میں بھی ایک مسلمان کے دل میں ہونا چاہیے. نمازوں کی پابندی جس طرح ماہ رمضان میں ایک مسلمان کرتا ہے، صرف فرض نہیں بلکہ سنن کی، نوافل کی، ساری نمازوں کی پابندی کرتا ہے، میرے بھائیوں، ایک مسلمان کو چاہیے کہ رمضان کے بعد بھی وہ نمازوں کی پابندی کرنے کی کوشش کرے. خالی رمضان میں پڑھ لیے، رمضان کے بعد چھوڑ دیے، مقصد ہم نے حاصل نہیں کیا، رمضان کا مقصد ہم نے نہیں پایا. رمضان کا مقصد صرف افطاری سحری نہیں ہے میرے بھائیوں، صرف کھانا پینا نہیں ہے رمضان کا مقصد. لعلکم تتقون، تم متقی بن جاؤ، پرہیزگار بن جاؤ، یہ مقصد ہے روزے کا. اور دوسری بات میرے بھائیوں، ماہ رمضان میں جو بھی عبادت، جو بھی بندگی ایک مسلمان کرتا ہے، اللہ یہ چاہتا ہے کہ اس کی وہ عادت سال کے 11 مہینوں میں بھی اس کے ساتھ لگی رہے. قرآن مجید کی تلاوت، اللہ فرماتا ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویذر به آخرین. یہ جو اللہ کا کلام ہے، یہ صرف ناظرہ پڑھنے کے لیے نہیں ہے، ہر مسلمان کو قرآن کریم پر تدبر، غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. آج مسلمانوں میں، امت مسلمہ میں، جو شرک، جو بدعات، جو خرافات، جو دین سے دوری ہے، وہ اللہ کے کلام کو دور رکھنے کی وجہ سے ہے، قرآن مجید کے پیغام کو نہیں سمجھنے کی وجہ سے ہے. اور ہم نے جو روایت بنا لی ہے،
کہ ماہ رمضان کے مہینے میں کچھ پارے قرآن کریم کے ہم سن لیے تراوی کے اندر، قیام اللیل کے اندر، بے مقصد اور بے مطلب۔ قرآن کا سننا ثواب ہے، اس سے کوئی انکار نہیں ہے، لیکن میرے بھائیو ماہ رمضان ہم کو یہ سکھاتا ہے کہ جن پاروں کی، قرآن کریم کی جن سورتوں کی تلاوت کی جاتی ہے، اللہ ان سورتوں سے کیا پیغام دینا چاہتا ہے، کیا مطلب ہے، کیا کہنا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ، کیا بات کرنا چاہتا ہے۔ قرآن اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم انسانوں کے ساتھ ایک کنیکشن ہے، اللہ کا ایک کلام ہے، اللہ ہم سے گفتگو کر رہا ہے، قرآن کے ذریعے بات کر رہا ہے۔ ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ اللہ کے کلام کو پہلے پڑھنا سیکھے، قرآن سے اس کا تعلق رہے۔ اللہ کے کلام سے اگر ہمارا تعلق ختم ہو گیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويذر به اخرین، اللہ بہت ساری قوموں کو، یعنی اس کلام، اس قرآن کے ذریعے، اس پر چلنے کی وجہ سے، اس کو سمجھنے کی وجہ سے اللہ بلندی عطا کیا، سربلندی عطا کیا، مقام عطا کیا ان کو قرآن کی وجہ سے۔ اور جب لوگوں نے اللہ کے کلام کو نظر انداز کر دیا، الماریوں کی سجاوٹ بنا کر کے رکھ دیے، جمعہ میں ایک بار آیا تو خواتین گھروں میں کچھ دیر پڑھ لیے، مرد حضرات تھوڑا بہت اس کو پڑھ لیے، اس کے بعد قرآن سے کوئی تعلق نہیں، قرآن سے کوئی لگاؤ نہیں۔ میرے بھائیوں ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ اللہ کے کلام سے اپنا تعلق جوڑ کر کے رکھے، قرآن کو پڑھے۔ قرآن کے پڑھنے سے برکت ہے، قرآن کے پڑھنے سے رحمت ہے، اللہ کی مدد ہے اور اللہ تعالیٰ کا اجر ہے اس کے لیے۔ اور سب سے بڑی بات کہ جو بھی قرآن مجید کو پڑھتا ہے، قیامت کے دن قرآن کریم اس بندے کے حق میں سفارش کرتا ہے اللہ کے دربار میں۔ ہماری زندگیوں میں یہ چیز آنا چاہیے۔ تاقراتوں میں ہم قرآن پڑھ رہے ہیں، دوسرے اور موقع پر ہم قرآن پڑھ رہے ہیں، لیکن رمضان ختم ہو گیا، بہت کم لوگ میرے بھائیوں جو قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں۔ جن کو ناظرہ آتا ہے، جن کو دیکھ کر کے پڑھنے آتا ہے، مستقل وقت نکالنا بہت مشکل ہوتا ہے لوگوں کے لیے۔ ہم دنیا داری میں، کاروبار میں اتنے مصروف ہوتے ہیں، ہمارے پاس وقت ہوتا ہے، لیکن پھر بھی اللہ کا کلام ہم کو یاد نہیں آتا۔ قرآن مجید سے ہماری محبت، ہمارا لگاؤ ہونا چاہیے، اللہ کے کلام سے ہماری محبت، ہمارا لگاؤ ہونا چاہیے۔ قرآن سے اگر ہم نے دوری بنائی، اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے ہم دور ہو جائیں گے۔ میرے بھائیوں تیسرے نمبر پر جو بات ہے، ایک مسلمان کے لیے چاہیے کہ عبادت کرنے کے بعد، روزے رکھ لیے، قیام اللیل ہم نے کر لیا، اس کی قبولیت کے واسطے اگر ہم دعا نہیں کریں تو میرے بھائیوں یہ بہت بڑا نقصان ہے۔ اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ ایک آدمی کھیت کے اندر، ایک کسان بہت محنت کرتا ہے، اسٹارٹنگ سے لے کر کے اس میں ناگر ہکال کر کے، یہ وہ اس کی پوری جو کاروائی ہے، بیج بو کر کے، فصل اگا کر کے، پانی وغیرہ چھوڑتا، پورا جتن کر کے پوری فصل نکال لیا، پوری فصل اس کو آ گئی جو بھی وہ بویا تھا کھیت کے اندر۔ اگر وہ تھیلوں میں بھر کر کے اپنے اناج کو، تھیلوں میں بھر کر کے سیف جگہ پر، سیف پلیس پر اگر وہ اس کو نہیں پہنچایا یا اس کو نہیں بیچا وقت پر، ایسے ہی پوری محنت کر کے کھیت میں چھوڑ دیا، کاٹا بھی فصل کو لیکن اس کی حفاظت کے لیے کچھ نہیں کیا، تو کیا اس کی فصل بچے گی؟ بچے گی؟ اس کا وہ اناج بچے گا؟ بارش کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے، دھوپ کی وجہ سے پورا اناج خراب ہو جائے گا، پورا اناج نقصان میں آ جائے گا، پوری محنت کر کے۔ تو نیکیوں کا بھی معاملہ ایسا ہی ہے کہ آدمی محنت کرتا ہے، روزہ رکھتا ہے، قیام اللیل کرتا ہے، لیکن اس کی قبولیت کے لیے، اللہ کے بارگاہ میں اس کا وہ عمل قبول ہو، ایسی کوئی علامت، کوئی پہچان نہیں ہے۔ نماز پڑھنے کے بعد کوئی الارم نہیں بجتا کہ تیری نماز اللہ کے پاس قبول ہو گئی، نہیں۔ یہ جو عبادتیں ہیں، یہ جو نیکیاں ہیں، ہماری دعاؤں کے ذریعے اس کی قبولیت کے لیے آدمی کو ہر ٹائم دعا کرنا بہت ضروری ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں جب بھی وہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے، اس کی اپنی عبادت اللہ کے پاس قابل قبول ہو، اس کی دعا کرنا چاہیے، یہ بہت ضروری کام ہے۔ اور اسلاف کے بارے میں یہ بات آتی ہے کہ جس طرح وہ ماہ رمضان کے منتظر ہوتے، رمضان کے گزر جانے کے بعد کئی مہینوں تک اس کے قبولیت کے لیے، روزوں کی قبولیت کے لیے، صدقات و خیرات کی قبولیت کے لیے، قیام اللیل کی قبولیت کے لیے اللہ سے دعا کیا کرتے تھے۔
قرآن مجید میں اللہ فرماتا ہے وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ، کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کا دیا ہوا مال اللہ کے راہ میں دے کر ڈرے ہوئے رہتے ہیں، وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوا، ان کے دل خوفزدہ رہتے ہیں، وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ إِلَىٰ رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ، ڈر اس بات کا ہے کہ ایک نہ ایک دن ہم سب کو اللہ کے دربار میں پہنچنا ہے، اللہ کے پاس جانا ہے. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کیا یہ چوروں کے بارے میں ہے، ایک آدمی چوری کر کے اس کے بعد اللہ سے ڈرتا ہے، کیا یہ گنہگار کے بارے میں ہے جو اپنے دل میں خوف زدہ رہتا ہے کچھ کر کے، کوئی کام کر کے، کوئی غلط کام کر کے، یہ ڈر کس بات کا ہے، کس آدمی کا ہے؟ اما عائشہ بیان کرتی ہے کہ وہ پوچھتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا یہ کسی چور کے بارے میں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نہیں، یہ اس آدمی کے بارے میں ہے جو نماز پڑھتا ہے، جو روزے رکھتا ہے، جو صدقات و خیرات کرتا ہے، اس کے باوجود اس کا دل ڈرا ہوا رہتا ہے، خوف زدہ رہتا ہے کہ میں نے یہ عبادت تو کر لی، میری یہ محنت تو ہو گئی، لیکن جو اصل کام ہے وہ قبولیت کا کام ہے، جو اصل بات ہے وہ اللہ کے پاس قابل قبول ہونے کا کام ہے. ایک آدمی بڑی سی بڑی عبادت کر لیا، اللہ کے پاس اگر وہ نیکی اس کی قبول ہی نہیں ہوئی تو بیکار ہے، اس کی پوری محنت ضائع ہے، اس کی پوری محنت عکارت ہے. اسی لیے میرے بھائیو، انبیاء اکرام کا یہ اسلوب تھا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اس طرح کی دعائیں کرتے تھے کہ اللہ ہمارے اس عمل کو قبول کر لے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرتیں بتاتی ہے کہ کعبۃ اللہ کی جب انہوں نے نئے سے تجدید کی، اس کو نئے سے بنایا، اس کام کے ختم ہونے کے بعد انہوں نے اللہ کے دربار میں دعا مانگی اس کے قبولیت کے لیے. یہ بہت ضروری چیز ہے میرے بھائیوں. اور آدمی دعا کی، اللہ کے بارگاہ میں قبولیت کی دعا کب کرتا ہے؟ مسجد آیا تو کرتا ہے، نمازوں کی پابندی کیا تو کرتا ہے. رمضان گزر جانے کے بعد وہی رفتار بے ڈنگی جو پہلے تھی سو اب بھی ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. ایک آدمی بالکل آزاد ہو کر کے برائیوں میں ملوث ہو جائے، جھوٹ میں، غیبت میں، بے نمازی بن کر کے رہے، اللہ کی نافرمانی کرتا رہے، یہ رمضان کا اصل مقصد نہیں ہے، یہ رمضان کا اصل مقصد نہیں ہے. ہر مسلمان کو اپنے نفس کا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے، نفس کا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے، ہمیشہ ذہن میں یہ بات رکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا رب ہر وقت ہمارا رب ہے، ہم کو دیکھ رہا ہے، ہمارے اعمال سے واقف ہے. میرے بھائیوں، رمضان یہی سکھاتا ہے. اگر ہم نے یہ نہیں سیکھا، ہمارے اچھے کپڑے پہن کر عید کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. عید اس آدمی کی نہیں ہے جو ہزاروں کے کپڑے، ہزاروں روپے دے کر کے، اچھے سے اچھا لباس پہن کر کے پورے عیدگاہ میں چمک رہا ہے، اس کا لباس، اس کا ڈریس، وہ اس آدمی کی عید نہیں ہے. عید تو اس آدمی کی ہے جو عبادت میں پورے رمضان کو گزارا. قرآن اللہ اس کو، قرآن میں اللہ اس کو بیان کرتا ہے، وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. یہ جو گنتی ہے، یہ جو دن ہے، یہ 29-30 دن ہے، وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةَ، اس کو کمپلیٹ کرو. کیسا؟ عبادت میں. وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، اللہ نے جو توفیق دی ہے نمازوں کی، روزے کی، صدقات و خیرات کی، قیام اللیل کی، اچھائیوں کی، اس بات پر تم اللہ کا شکر ادا کرو. علامہ ہداکم ولعلکم تشکرون، اس پر تم شکر ادا کرو. اصل عید ان لوگوں کی ہے جو عبادتوں میں ماہ رمضان کو گزارتے ہیں. اور میرے بھائیوں، رمضان کے گزر جانے کے بعد جو اصل مسئلہ ہے وہ نفس کے محاسبہ کا، اپنے نفس کا محاسبہ ہم ہر وقت کرتے رہنا چاہیے، اپنے آپ کا جائزہ لیتے رہنا چاہیے. اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں بات بیان فرماتے ہیں، الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت، عقل مند انسان وہ ہے جو صرف رمضان میں اپنے نفس کا محاسبہ نہیں کرتا، بلکہ ہمیشہ وہ اپنے نفس کا محاسبہ کرتا ہے، اپنے آپ کو ٹٹولتا ہے، خود کو دیکھتا ہے کہ میں کس جگہ پہ کھڑا ہوں، میرا عملی اسٹیٹس کیا ہے، عمل کے میدان میں میں کہاں ہوں، میں کیا کر رہا ہوں، میرے اندر اللہ کا ڈر کتنا ہے. وہ خود ہی اپنے آپ کو جج کرتا ہے، دوسرے لوگ دیکھ کر کے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. ہر آدمی اپنے آپ کو جج کر سکتا ہے، اپنے آپ کا محاسبہ کر سکتا ہے. وَعَمِلَ لِمَا بَعْدَ الْمَوْتِ، اور موت کے بعد کی زندگی کے لیے، موت کے بعد جو اصل زندگی ہے، اس کا اصل سفر ہے، اس کے لیے جو تیاری کرتا ہے، حقیقت میں وہ عقل مند انسان ہے. اور جو نادان ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نادان، بیوقوف، کم عقل انسان وہ ہے
جو اپنے نفسانی خواہشات کی پیروی کرتا ہے، جو دل کو آیا وہ کرنے لگا، خواہشات کے پیچھے بھاگ رہا ہے، اسے کوئی ڈر نہیں، اللہ کا کوئی خوف نہیں، اور ساتھ میں اللہ سے امید بھی لگا کر کے رکھا، اللہ سے امید بھی لگا کر کے رکھا ہے، یہ آدمی نادان ہے، اس لیے کہ کچھ کیا نہیں، کچھ عمل نہیں، خواہشات کے پیچھے بھاگ رہا ہے، اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے، نمازوں کو، فرائض کو چھوڑ رہا ہے، اور پھر یہ امید ہے کہ میں مر گیا تو مجھے انہوں بچا لیتے ہیں، انہوں بچا لیتے ہیں، یا میں ایسے ہی بچ جاؤں گا اللہ مجھے معاف کر دے گا، یہ بہت بڑی نادانی ہے۔ میرے بھائیوں، اپنے نفس کا محاسبہ کریں، رمضان کے مقصد کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور جب ایک آدمی اس مقصد کو جان کر کے، سمجھ کر کے زندگی گزارتا ہے، رمضان کے اثرات اس کی زندگی میں اگر آتے ہیں تو حقیقت میں اس نے اس کا فائدہ اٹھایا ہے۔ 8 دن نہیں گزرے، 10 دن نہیں گزرے، آدمی اگر بالکل اللہ کی یاد سے غافل ہوتا جائے گا، یہ ہماری بہت ہی بدقسمتی ہے۔ اس مسجد کی میں بات نہیں کر رہا ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ساری مساجد ویران نظر آتے ہیں، بالکل ایک دم ویران، وہی پرانے مصلی، وہی پرانے لوگ، وہی پرانے بزرگ افراد، اور نمازوں میں بالکل مسجدیں غیر، ایک دم سنسان، بڑی بڑی مسجدیں نمازیوں سے، مصلیوں سے خالی۔ یہ ہمارا المیہ ہے، اس پر ہم کو جتنا بھی افسوس کیا جائے کم ہے۔ بس ہم اللہ سے دعا کریں، اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو رمضان کے مقصد کو سمجھ کر کے آگے کی زندگی گزارنے کی اللہ ہم سب کو توفیق نیک عطا فرمائے، اپنے نفس کا محاسبہ کرنے کی اللہ ہم سب کو توفیق نیک عطا فرمائے، اللہ رب العالمین ہم سے جو عبادتیں ہوئی ہیں اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ہر چھوٹی بڑی عبادت کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، ہماری نمازوں کو، ہمارے قیام اللیل کو، ہمارے صدقات و خیرات کو اللہ قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ مرتے دم تک اس کی بندگی کرنے کی، اس کی عبادت کرنے کی، اس کا بن کر کے جینے کی اللہ ہم سب کو توفیق نیک عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زندگی میں ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی کا سبق یاد کرنے کی اور اسے سمجھنے کی اللہ ہم سب کو توفیق نیک عطا فرمائے۔ محترم حضرات، ایک آخری جو بات ہے، آپ سب کو معلوم ہے کہ ماہ رمضان کے اینڈ میں، آخر میں، جو روزے دار ہوتے ہیں ان کی طرف سے جو صدقۃ الفطر ادا کیا جاتا ہے، اگر ہم میں سے کسی نے صدقۃ الفطر ادا نہیں کیا، یہ اصل اب ٹائم ہے اس کا ادا کرنے کا، دینے کا، 27 یعنی 2-3 دن پہلے سے آدمی دے سکتا ہے، ہمارے علم میں بھی ہے، بس میں اس کو دہرانا، یاد دلانا چاہتا ہوں، کوئی بھی اگر صدقۃ الفطر ادا نہیں کیے ہیں، کچھ جگہوں پر جو ہے اجتماعی پیسے لے کر کے اسے پھر اناج دیا جا رہا ہے، جیسا کہ میں گزشتہ جمعہ بھی بتایا تھا کہ اناج کا جو پیکٹ ہے اس میں صرف اناج ہی ہونا چاہیے صدقۃ الفطر میں، دوسری چیزیں، غیر ضروری چیزیں، کوئی کپڑے دلا دیا، کوئی یہ کر دیا، یہ نہیں ہونا چاہیے، اس کی اجازت نہیں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقۃ الفطر کا جو اصل مقصد بتایا ہے، اس کا جو ریزن آپ نے بتایا ہے، وہ یہ ہے کہ جو اناج دیا جاتا ہے اس سے مساکین کے کھانے کا بندوبست ہو جائے، یعنی وہ عید کی خوشیوں میں وہ شامل ہو جائے۔ اب عید کی خوشی بولتے ہیں لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ عید کی خوشی میں گھر میں میٹھا نہیں بنا تو وہ کیا خوشی، ہم جو اناج دے رہے ہیں، ہم جو کھا رہے ہیں، جو غلہ جسے اناج کہا جاتا ہے، وہ دینے کا حکم ہے، اس کا مقصد پیارے نبی نے فرمایا کہ وہ مسکینوں کے لیے کھانے کا، عید کی خوشی میں شامل ہونے کا ذریعہ ہو۔ ہم لوگ کیا سوچتے ہیں، عید کی خوشی بولے تو گھر میں میٹھا پکنا، گوشت بننا، تبھی جو عید کی خوشی، یہ سب ہمیں سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم اناج دیں، وہ چاہے عید کے بعد بھی استعمال کرے، وہ رکھ کر کے کچھ بھی کرے، وہ اس کا معاملہ ہے۔ تو معاشرے میں ایسے کچھ غریب لوگ ہوتے ہیں، مسکین لوگ ہوتے ہیں، جو ضرورت مند ہوتے ہیں، گھر کے ہر فرد کی طرف سے صدقۃ الفطر دیا جاتا ہے۔ اور دوسرا جو اہم ترین اس کا فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ روزے کی حالت میں انسان ہونے کے ناطے جو چھوٹے موٹے اس سے لغزشیں ہوئی رہتی ہیں، مسٹیکس جو ہوئے رہتے ہیں، چھوٹے موٹے غلطیاں، اللہ تعالیٰ وہ صدقۃ الفطر کی وجہ سے وہ غلطیوں کو معاف کر کے اس روزے کو کمپلیٹ کر دیتا ہے۔ اللہ اکبر، یہ بہت بڑا فائدہ ہے صدقۃ الفطر کا، اس کا آپ خوب خیال رکھیں، اس کا ضرور خیال رکھیں۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات یہ بیان فرمائی، جو آدمی ماہ رمضان کے روزے رکھتا ہے، اس کے بعد شوال کے مہینے میں، جو اگلا مہینہ ہے، جو عید کے بعد کا جو مہینہ ہے، کنٹینیو رکھے، یا پورے مہینے بھر میں 6 روزے، شوال کے 6 روزے اگر کوئی رکھ لیتا ہے، رمضان کے پورے مہینے روزے رکھا، شوال کے 6 روزے اس کے بعد جس نے رکھ لیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ ایسے ہے جیسے اس نے پورا سال بھر روزہ رکھ کر کے گزار دیا۔ اللہ،
یعنی ایک روزہ 10 روزوں کے برابر ہے. 30 کا اگر حساب کریں گے تو 300 ہو گئے, 6 کا اگر حساب کریں گے تو 60 ہو گئے, 360. اس طرح سے گویا پورا سال بھر روزہ رکھ کر کے روزے کی حالت میں اس نے گزار دیا. یہ اللہ کی بڑی مہربانی ہے, اس کا کرم ہے کہ اللہ اتنا اجر دیتا ہے. ہمارا عمل کم ہے لیکن اجر اللہ کی طرف سے بہت بڑا ملتا ہے. اس کا خیال رکھیں, اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. اللہ ہم سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم کو ایک بنائے, نیک بنائے. جنت الفردوس میں اللہ ہم سب کو جگہ عطا فرمائے. اقول قولی ھذا, استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین, والحمد للہ رب العالمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم, ولذكر الله تعالى أعلى وأعز وأجل وأهم وأكبر.